बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुमेरात 10 अप्रैल है। इस वीडियो में दो इंतहाई अहम मामलात आपके सामने रखूंगा। एक तो गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान दो अहम खबरें हैं इमरान खान के हवाले से जिनकी तस्दीक हो गई है। 2 दिन पहले आपको याद होगा मंगल के दिन इमरान खान से मुलाकात हुई थी पार्टी के कुछ लोगों की, और उसकी फिर कुछ चीज़ें हमने भी आपके सामने रखी थी। फिर दीगर लोगों ने जो है वो उसके हवाले से रिपोर्टिंग की कि उस मुलाकात में एग्जैक्टली क्या हुआ। एक तो उस मुलाकात की आफ्टर मैथ है कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस में एक तल्ख कलामी हुई बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा के दरमियान। वो एक मामला साइड बाय साइड है, लेकिन वो जो गुफ्तगू थी, जो मुलाकात थी इमरान खान की, उसकी जो गुफ्तगू रिपोर्ट हुई अब उसकी तस्दीक हो रही है। मल्टीपल लोग जो है वो उसकी अंदर की कहानी सामने रख रहे हैं और लगभग वही है। आपको याद होगा कि जैसे ये मुलाकात ओवर हुई थी उसके चंद घंटे के अंदर अंदर मेरी, क्योंकि 2 लोगों से बात हो चुकी थी जो वहाँ पर मुलाकात में मौजूद थे, तो मैंने उसकी एक स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर की थी। उस गुफ्तगू की तस्दीक बड़ी अहम है, वो इस सियासी मंजरनामे के हवाले से बहुत अहम है। एक तो वो आपके सामने रखूँगा। दूसरा, इस वक्त जो हुकूमती हलके हैं उसमें एक बात बड़ी शद्दोमद से चल रही है। एक बहुत ही तहलका खेज़ दावा है जो सामने आया, और ये कहा जा रहा है कि एक वीडियो बयान जो है वो जून से पहले अब ये डेडलाइन अपने जहन में, जब मैं आपके सामने इसकी तफसील रखूँगा, ये ज़रूर जहन में रखिएगा कि इस किस्म के मुतअद्दिद दावे गुज़श्ता तकरीबन 2 साल, आप समझ लीजिए 2 साल से 1 माह कम कर लें, तकरीबन लगभग 1 साल 11 महीने में ऐसे और इससे मिलते जुलते बेशुमार दावे किए गए हैं। लेकिन अब जो दावा किया जा रहा है और जिस वसूख के साथ हुकूमती हल्के कह रहे हैं कि एक वीडियो बयान आने वाला है और वो वीडियो बयान तहलका मचा देगा, अगर तो वाकई हुकूमत के पास ये जो हुकूमत ये बात बता रही है, जो हुकूमत के लोग बता रहे हैं, उसी किस्म का वीडियो बयान आ जाता है तो वो तहलका मचा देगा। और जो मौजूदा सियासी वबाल है उसकी एंड गेम का आप समझ लें कि आगाज़ हो जाएगा। इन दोनों मामलात पर बात कर लेते हैं। एक तो इमरान खान की मुलाकात के हवाले से जो चीज़ें रिपोर्ट हुई हैं और जो दावा है वो दावा पोर्शन ऑफ दैट मैं आपको सुनवा दूंगा जो मेरे प्रोग्राम में इख्तियार वली ने दावा किया। फिर उस दावे के बाद मैंने हुकूमत की कुछ शख्सियात से इसके ऊपर बात की है, तो हुकूमती हलकों में जो बातचीत चल रही है वो भी मैं आपके सामने रख दूंगा। अब जो इमरान खान की मुलाकात हुई थी उसके हवाले से एक बहस मौजूद है तहरीक इंसाफ में, और वो बहस ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही कि जो लोग मुलाकात करने के लिए गए थे उन मुलाकात करने वालों का नाम सलमान अकरम राजा की तरफ से नहीं गया था। उनमें से सिर्फ एक ज़हीर अब्बास हैं जिनका नाम उस लिस्ट में मौजूद था 6 लोगों की जिन्होंने मुलाकात करनी थी। उसके अलावा जितने भी लोग मुलाकात के लिए गए वो तहरीक इंसाफ की तरफ से वेट हुए नाम नहीं थे, और इसमें पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर भी शामिल हैं, सेनेटर अली ज़फ़र भी शामिल हैं। इन लोगों के ऊपर भी अब शुकूक व शुबहात किए जा रहे हैं। बहरहाल 2 चीज़ें, एक इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के मामले पर अब ये ख़बर जो है वो रिपोर्ट हो चुकी है। रिपोर्ट ये हुई है कि इमरान खान ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात को मुस्तरद कर दिया, इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए तैयार। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तस्दीक की है कि उन्होंने PTI के सेनेटर के सीनियर रहनुमा आज़म सवाती को मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत शुरू करने की हिदायत की थी। अब ये इसमें भी ट्विस्ट है। आपको याद होगा कि जब आज़म सवाती साहब की मुलाकात हुई थी उसके बाद भी मैंने आपके सामने तफसील रखी थी कि आज़म सवाती को जो कहा गया इमरान खान की तरफ से वो एग्जैक्टली कोट एंड कोट ये था कि जिन लोगों से आप राब्ते में हैं या आप बात करने की का कह रहे हैं कि हम उनके साथ बातचीत करेंगे और मुज़ाकरात के ज़रिए इस मामले को हल करना है, वो कभी भी मामला हल नहीं होने देंगे, वो आपको डिसीव करेंगे, यानी कि धोखा दिया जाएगा आपको। उसकी वजह इमरान खान ने उस मुलाकात में आज़म सवाती को ये बताई थी कि जिनसे आप बात कर रहे हैं अगर मैं बाहर आया तो उन्हीं लोगों की कुर्सियां उनको लगता है कि ख़तरे में होंगी, तो लिहाजा वो मुज़ाकरात कभी कामयाब नहीं होने देंगे। तो जो आज़म सवाती के हवाले से बात की जा रही है वो उस तरीके से दुरुस्त नहीं। अलबत्ता जो अगले दिन बुध वाले दिन मुलाकात हुई जिसमें अली अमीन गंडापुर शामिल थे और बैरिस्टर सैफ शामिल थे, वहाँ पर जाहिर है कि मुज़ाकरात के हवाले से इमरान खान ने उनको गो अहेड भी दिया था और ये भी कहा था कि आपने बातचीत जो है वो हुकूमत के साथ नहीं करनी, इस्टेब्लिशमेंट के साथ करनी, और इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी मुज़ाकरात इस वजह से करने हैं क्योंकि जो असल ताकत है इमरान खान ने कहा वो उन्हीं के पास है। मौजूदा हुकूमत बेइख्तियार है, और इमरान खान ने इन गुज़श्ता 3 मुलाकातों में ये बात भी बार बार कही कि जब भी मुज़ाकरात किसी नतीजा खेज़ मरहले पर पहुँचते हैं तो हुकूमत साजिश शुरू कर देती है, क्योंकि अगर ये मुज़ाकरात कामयाब हुए तो उस सूरत में मौजूदा हुकूमत का धड़न तख्ता हो जाएगा। जिससे आपको आइडिया ये मिलता है कि इमरान खान ने जो मुज़ाकरात का मैंडेट अपने लोगों को दिया है कि वो बातचीत करें, उसके 2 पॉइंट एजेंडा आप समझ सकते हैं। एक ये कि इमरान खान लीगल
پروسیس کے ذریعے جیل سے باہر آئیں اور اس کے لیے کوئی میاں محمد نواز شریف والا فارمولا نہ ہو کہ ان کے جس طریقے سے مقدمات ختم ہوئے تھے تھرو لیگل پروسیس جو ہے عمران خان کی رہائی ہو. اور دوسرا ان کا مطالبہ لگتا یہ ہے بظاہر جس طریقے سے جو گفتگو اب سامنے آ رہی ہے کہ دوسرا مطالبہ مین مطالبہ یہ ہے کہ موجودہ حکومت ختم ہو اور فریش الیکشنز کروائے جائیں. یہ اب تحریک انصاف کے بہت سارے لوگوں سے میری بات بھی ہوئی ہے اور انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اب وہ پہلے والا معاملہ نہیں ہے. آج سے 4 مہینے پہلے، 5 مہینے، 6 مہینے پہلے تحریک انصاف کا مطالبہ یہ تھا کہ ہمیں ہمارا مینڈیٹ واپس دیا جائے، جو فارم 45 ہے اس کے مطابق نتائج جو ہیں وہ اناؤنس کیے جائیں. اب یہ مطالبہ پس پش چلا گیا. آپ یوں سمجھیں کہ دس سٹوری از اوور، اب یہ کہانی ختم ہو گئی ہے. تحریک انصاف کے مطالبے میں کہیں پر بھی مینڈیٹ کی واپسی موجود نہیں ہے، بلکہ اب فریش الیکشنز کا مطالبہ ہے. ظاہر ہے کہ یہ کہہ دینا کہ ان کے مطالبے کا مطلب ہے کہ ایسا ہونے جا رہا ہے، تو ایسا اوبویسلی نہیں ہونے جا رہا، کیونکہ حکومت بھی اپنے طور پر ظاہر ہے کہ ایک بد اعتمادی بھی ہے اور حکومت اپنے پورے ہاتھ پاؤں مارے گی. ان کے پاس اختیار بھی موجود ہے اور جو بد اعتمادی ہے اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان، بہرحال مطالبے کی حد تک میں آپ کو یہ تصدیق کر سکتا ہوں کہ اب وہ مطالبہ کہ مینڈیٹ واپس کیا جائے، یہ فارم 47 کی حکومت ہے، یہ مطالبہ پس پش چلا گیا، بلکہ موجودہ اسمبلی کو تحلیل کر کے نئے الیکشنز کا مطالبہ اب تحریک انصاف کی طرف سے کیا جا رہا ہے ان مذاکرات میں. اب اس کے حوالے سے جو دیگر ڈیٹیل رپورٹ ہوئی ہے وہ میں آپ کو کوئکلی بتا دیتا ہوں کہ منگل کو اڈیالہ جیل میں پارٹی رہنما اور وکلاء کے ساتھ بات چیت میں عمران خان نے اس بات پر زور دیا کہ رابطے کی یہ کوشش ان کے قانونی مقدمات سے متعلق نہیں، بلکہ یہ صرف اور صرف پاکستان کی خاطر تھی. باخبر ذرائع کے مطابق عمران خان نے ملاقات کے لیے آنے والوں کو بتایا کہ انہوں نے کبھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کا دروازہ بند نہیں کیا. تاہم، اور یہ بات درست ہے، اپنے اینڈ پر بھی میں نے اس کے حوالے سے رپورٹ کیا تھا کہ عمران خان نے یہی گفتگو کی ہے، تاہم انہوں نے واضح کیا کہ ان کی پارٹی نے موجودہ حکومت کے ساتھ بات چیت ختم کر دی ہے کیونکہ ان کے پاس اصل اختیارات نہیں. پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین سے ملاقات کرنے والوں میں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی، سینیٹر علی ظفر اور وکلاء ظہیر عباس، مبشر اوان اور علی عمران شامل تھے. ساتھ میں آپ کو یاد ہے کہ رضیہ سلطانہ یا رضیہ سلطان جو ہیں وہ بھی شامل تھیں. اور ان تمام شخصیات میں واحد ظہیر عباس ہیں جو تحریک انصاف کی طرف سے اب تصدیق کر دی گئی ہے کہ صرف ظہیر عباس ہیں جن کا نام اس لسٹ میں موجود تھا جو سلمان اکرم راجہ کی طرف سے جمع کروائی گئی تھی کہ یہ لوگ ہیں. اڈیالہ جیل کی انتظامیہ کو بھجوائی گئی تھی کہ یہ وہ لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین عمران خان سے منگل کے روز ملاقات کریں گے. لیکن آپ نے دیکھا کہ یہ جو 5 اضافی نام ہیں یہ کہیں سے بھی اس فہرست میں موجود نہیں تھے. پھر اس گفتگو میں اس خبر میں جو ہے وہ ملاقات کے دوران یہ کہا گیا کہ ملاقات کے دوران سینیٹر علی ظفر نے اعظم سواتی کے حالیہ ویڈیو بیان پر عمران خان سے جواب طلب کیا. ویڈیو میں اعظم سواتی نے انکشاف کیا تھا کہ عمران خان نے انہیں بات چیت کی نوعیت خفیہ رکھتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کرنے کی ہدایت کی تھی. اعظم سواتی نے مزید کہا تھا کہ اگرچہ عمران خان عوامی سطح پر عسکری قیادت کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے ہیں لیکن پس پردہ مذاکرات کی بحالی کی کوششیں جاری ہیں. جواب میں عمران خان نے اس بات کا اعادہ کیا کہ بات چیت کا اقدام ذاتی مفادات یا قانونی نرمی حاصل کرنے کے بارے میں نہیں. عمران خان کا کہنا تھا یہ پاکستان جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عوام کے مینڈیٹ کے احترام کے بارے میں ہے. انہوں نے مزید کہا کہ وہ عدالت میں اپنی قانونی لڑائی لڑنے کے لیے پرعزم ہے اور کسی بیک ڈور ریلیف کی خواہش نہیں. عمران خان نے ایک بار پھر زور دیا کہ اگرچہ انہوں نے حکومت کے ساتھ بات چیت کو مسترد کر دیا ہے لیکن وہ فوجی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہے. یہ بات پارشلی جو ہے وہ درست ہے. ظاہر ہے کہ جو اس کا یہ اینگل ہے کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں، حکومت کے ساتھ نہیں کرنا چاہتے، یہاں تک تو بات درست ہے. لیکن اس خبر میں جو چیز مسنگ ہے وہ یہ بات ہے کہ عمران خان نے اعظم سواتی کے حوالے سے اور اعظم سواتی نے جس طریقے سے اس معاملے کے اوپر ویڈیو بیانات دیے اس پر شدید جو ہے وہ ناراضگی کا یا آپ یوں سمجھیں ناگواری ان کے لہجے میں، ان کی گفتگو میں موجود تھی. ناگواری کے جذبات تھے. انہوں نے واضح طور پر یہ کہا کہ اعظم سواتی کو یہ کسی نے نہیں کہا تھا کہ جا کر اس کے اوپر ویڈیو بیانات اور اس کا سلسلہ شروع کر دیں. جو اعظم سواتی کر رہے ہیں اس کو ان کو ویسا کرنے سے روکنے کا کہا ہے. اور ساتھ میں جو پارٹی کے درمیان اختلافات ہیں، چاہے وہ شاہرام تراکئی کا معاملہ ہو، چاہے اسد کیسر کا معاملہ ہو، چاہے جھگڑا جو صاحب ہیں تیمور سلیم جھگڑا ان کا معاملہ ہو، اس پر عمران خان نے باقاعدہ ایک شٹ اپ کال جو ہے وہ دی کہ تمام رہنما جو ہے وہ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی بند کر دیں.
اور بیرسٹر گوہر کو یہ ہدایات دی عمران خان نے کہ آپ جا کر پارٹی کو بڑا سٹرونگ اور کلیئر میسج دیں میری طرف سے کہ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی نہ کریں، اور جو بیان بازی کرتا ہے ان کے اوپر آپ شو کاز نوٹس کریں اور تادیبی کارروائی کریں پارٹی کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو پارٹی پالیسی سے اور ڈائریکشنز سے انحراف کرتا ہے اور پارٹی میں تفرقہ ڈالنے کی یا گروپ بندی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب یہ دو خبریں ہیں جن کی عمران خان کے جو گفتگو ہوئی اس کے حوالے سے تصدیق ہو گئی۔ اب جمعرات کا دن ہے، آج جمعرات کا دن بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق مختص ہے عمران خان کی سیاسی رفقا سے ملاقاتوں کے لیے، اور اس میں جو نام تواتر کے ساتھ دیے جا رہے ہیں اس میں صاحبزادہ حامد رضا کا نام موجود ہے، اس میں علامہ راجہ ناصر عباس کا اور دیگر جو سیاسی رہنما ہیں ان کی ملاقات لگتا نہیں ہے کہ آج بھی ہو پائے گی۔ آج بھی جیل انتظامیہ جو ہے وہ شاید اس آرڈر پر عمل درآمد نہ کرے۔ سائملٹینیسلی ان دونوں معاملات کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں تحریک انصاف جو ہے وہ رجوع کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ ایک طرف توہین عدالت کا معاملہ دائر کیا جا رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ آپ نے جو فیصلہ دیا تھا کہ منگل کو اور جمعرات کو اس کوڈ آف کنڈکٹ کے تحت ملاقاتیں ہوں گی وہ نہیں کروائی جا رہی، تو ایک تو وہ معاملہ ایجیٹیٹ ہونا ہے، دوسرا سپریم کورٹ آف پاکستان میں بیرسٹر گوہر کو عمران خان کی طرف سے ہدایت کی گئی ہے کہ جو ان کی جیل مینول کے مطابق فیسلٹیز جو ہے وہ جیل میں نہیں دی جا رہی، انفارمیشن تک ایکسیس نہیں ہے، اخبارات کبھی بند ہو جاتے ہیں، کبھی ٹیلی ویژن بند ہو جاتے ہیں، فون پر بات نہیں کروائی جاتی، اگرچہ پھر یہ خبریں بھی آئی کہ پہلی مرتبہ ایک فون کال جو ہے وہ عمران خان کی کروا دی گئی ہے۔ تو ان تمام معاملات کو لے کر سپریم کورٹ جو ہے وہ رجوع کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ ساتھ میں پاکستان تحریک انصاف میں ایک بحث چل رہی ہے، ایک داخلی لڑائی ہے کہ یہ ملاقات کیسے ہو گئی، اور بات یعنی کہ جو وہاں پر لوگ موجود ہیں، جو رپورٹرز موجود ہیں، وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ کے پی ہاؤس میں منگل کی رات جب اڈیالہ جیل کے باہر ایک پورا شو ڈاؤن چل رہا تھا، ایک سین کریٹ ہوا تھا، اور پھر ان کو گرفتار کر کے ایک شادی ہال لے جایا گیا، جب علیمہ خان صاحب اور ان تمام کا وہ معاملہ چل رہا تھا، اس وقت کے پی ہاؤس میں پریس کانفرنس کے دوران اور اس سے پہلے وہاں پر بڑا سین دیکھا گیا، تلخ کلامی ہوئی، سلمان اکرم راجہ شدید غصے میں تھے، اور بیرسٹر گوہر اور ان کے درمیان بھی معاملہ شدید تلخ کلامی تک گیا، اور وہ تلخ کلامی اسی بنیاد کے اوپر تھی کہ سلمان اکرم راجہ اس بات پر ششدر تھے، حیران تھے کہ جن لوگوں کے نام نہیں بھجوائے جاتے وہ وہاں پر موجود کیسے ہوتے ہیں، وہ اندر کیسے چلے جاتے ہیں، ان کو اجازت کیسے ملتی ہے، اور پارٹی میں اب ایک یہ رائے قائم ہو گئی ہے کہ جو لوگ اندر ملاقات کرنے کے لیے جاتے ہیں غالباً وہ کسی کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، ان کے مقتدرہ کے ساتھ رابطے ہیں۔ یہ تحریک انصاف کی انٹرنل فائٹنگ جو ہے وہ اب چل رہی ہے، اور جس تحریک انصاف نے موجودہ حکومت کی جماعتوں کے ساتھ اپنی سیاسی لڑائی لڑنی تھی وہ آپس کی سیاسی لڑائی میں مصروف نظر آتی ہے۔ دوسری طرف بڑا امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہ معاملہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ کہہ دیا گیا، فیصلہ آ گیا کہ 4 مہینے کے اندر یہ جتنے مقدمات ہیں یہ طے ہو جائیں، اور 4 مہینے کا وقت ظاہر ہے کہ جب آپ آج سے شروع کرتے ہیں تو اپریل، مئی، جون، جولائی اور اگست، بائی اگست ان کو کنکلوڈ کیا جائے گا۔ اب ان 4 مہینوں میں ان کے کنکلوڈ ہونے کا بڑا ہی دلچسپ جو ہے وہ اس سے مطالب اخذ کیے جا رہے ہیں کہ جو موجودہ سیاسی لڑائی ہے اس کا شو ڈاؤن اور اس کے کنکلوژن کا اختتام کا وقت آ گیا، اور عین اسی وقت ایک دعویٰ اختیار ولی صاحب میرے شو میں موجود تھے اور یہی بات چل رہی تھی 9 مئی کے مقدمات اور ان واقعات کے حوالے سے۔ ظاہر ہے کہ حکومت کا ایک موقف ہے، تو اس کے اوپر میں نے اختیار ولی صاحب سے سوال کیا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جو لوگ 9 مئی ظاہر ہے کہ جو کچھ 9 مئی کو ہوا جلاؤ گھراؤ بھی ہوتے ہوئے دیکھا گیا، یہ سب چیزیں دیکھی، لیکن جن کو آپ لوگ آغاز میں ماسٹر مائنڈ قرار دے رہے تھے، جو اپنی سیاسی وابستگی تبدیل کرتا جاتا ہے اس کو دودھ کا دھلا قرار دے دیا جاتا ہے، وہ لانڈری میں پاک صاف ہو کر سامنے آ جاتا ہے۔ انہوں نے اس دوران ایک بڑی دلچسپ بات کی، میں آپ کو سنوا دیتا ہوں انہوں نے کیا کہا، سنیے۔ یہ بڑی لاجیکل بات ہے، جن لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف سے جو کہیں کہ ہمارا اس جماعت سے تعلق نہیں ہے، ہم استحکام پاکستان پارٹی میں جا رہے ہیں، اپریل کا مہینہ چل رہا ہے نا، ان کے اوپر مقدمات ختم ہو جائیں، سختیاں ختم ہو جائیں، یہ درست نہیں ہے۔ اپریل کا مہینہ چل رہا ہے نا، جون سے پہلے آپ کو 9 مئی کے واقعات کے مرکزی ماسٹر مائنڈ اور اس کے کریکٹرز جتنے ہیں وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے، جو ان کا گلا ہے۔ ابھی تک 2.5 سال میں آپ سے سامنے نہیں آئے، جو چالان ہے وہ نہیں آئے ہیں، ان کی یہ خواہش جو ہے نا یہ پوری ہو جائے گی۔ اور کون سامنے آئیں گے؟ آپ نام لے چکے نا، آپ کی پارٹی آل along day one سے کہہ رہی ہے، آپ لوگ جنرل فیض حمید کا نام لے چکے، عمران خان کا نام لے چکے، اس کے علاوہ کون ہے جو نام سامنے آ جائیں گے؟ میں یہ نہیں سمجھ پایا آپ کی بات، اور کون ہے؟ فیض حمید کے منہ سے شاید کچھ اور باتیں بھی نکلنے لگی ہیں، تھوڑا سا صبر کریں۔ کنفیشن آ رہا ہے کوئی؟
कुछ चीजें वट एवर कन्फेशन जो ख्वाजा आसिफ को नहीं पता वो इनको पता। अब आप ये कह रहे हैं कि कोई बातें फैज़ हमीद के मुंह से निकलने लगी हैं और वो सामने आने लगी, और जो डेडलाइन दी गई है कि जून से पहले पहले, यानी अगर हम आज 10 अप्रैल को गुफ्तगू कर रहे हैं तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि 50 दिन की ये डेडलाइन है। जून से पहले का मतलब यही है कि महीना मई का होगा, मई की आखिरी तारीख़ तक जो है वो ये कन्फेशन जो है वो सामने आ जाएगा। तो फिर इसके हवाले से मैंने हुकूमत की मज़ीद कुछ लोगों से जो वज़ीर-ए-आज़म के लेफ़्ट राइट उठने बैठने वाले हैं उनसे बात की, तो वो तो बड़ा कॉन्फिडेंट है इस मामले पर। वो ये दावा कर रहे हैं कि फैज़ हमीद जो हैं उनका कन्फेशनल स्टेटमेंट और वीडियो बयान की बात की जा रही है। अब ये बड़ा हैरान कुन होगा अगर ऐसा हो जाता है कि एक वीडियो बयान है जिसमें एक तो साहब हैं मुअव्विन है वज़ीर-ए-आज़म के, और कुछ मामलात, अहम मामलात हैं, वो सियासी मामलात भी उनसे रिलेटेड हैं जिनको वो देखते हैं। वो तो इस हद तक गए, उन्होंने कहा कि वो उंगली रख कर बताएगा फैज़ हमीद कि फ़लाँ को मैंने ये कहा, फ़लाँ को मैंने ये कहा। ये अगर ऐसा होता है तो फिर एक बहुत ही दिलचस्प जो है वो सूरत हाल होगी कि फैज़ हमीद ज़ाहिर अंडर ड्यूरेस अगर वो ये बात कर रहे हैं, किसी के ऊपर प्रेशर है, वो किसी वजह से, ज़ाहिर है कि वो भी कैद में है, वो क्या बात करते हैं वो, और फिर वो बयान अगर वो उनका इस्तेमाल होता है कहीं किसी कोर्ट ऑफ लॉ में डिस्कस होता है, वहाँ पर भी वो उसके ऊपर कायम रहते नहीं रहते। लेकिन अगर ऐसा होने जा रहा है तो एक बहुत बड़ा आप समझेंगे भूचाल होगा पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर, जहाँ पर फैज़ हमीद के हवाले से। लेकिन एक जब इस बात को, इस दावे को आप सुनते हैं कि हुकूमती शख्सियात बड़े वसूख के साथ ये दावा कर रही हैं कि फैज़ हमीद का कन्फेशनल स्टेटमेंट आने वाला है और उसमें वो बताएगा कि मेरा सारा किरदार था और मेरे कहने पर फ़लाँ फ़लाँ काम हो रहा था, मुबैना तौर पर। यह हुकूमत का दावा है ना। जब आप इस दावे को सुनते हैं तो एक चीज़ ज़रूर जहन में रखिएगा कि यही हुकूमती शख्सियात हैं, लगभग यही जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, जिनसे मेरी अभी गुफ्तगू हुई है, जो माजी में ये बात बड़े वसूख से कहते रहे हैं। 9 मई के फ़ौरन बाद अगले 1 से 1.5 महीने में, 2 महीने में स्टेटमेंट्स जो आए थे, आप वो अपने जहन में रखें, जो ये बड़े शद्दोमत से, बड़े वसूख से ये बात कर रहे थे कि अब बस हमारे पास जो है वो नाकाबिल तरदीद शवाहिद भी मौजूद हैं, एविडेंस मौजूद है, कॉल रिकॉर्डिंग्स मौजूद हैं, और इमरान खान की आवाज़ में हमारे पास इंस्ट्रक्शंस मौजूद हैं जो दी गई 9 मई के हवाले से। ये दावा भी किया गया, फिर ये भी दावा किया गया कि बुशरा बीबी और मुराद सईद के दरमियान जो मैसेजेस हो रहे थे या एक्सचेंज हो रहे थे या उनकी तरफ से ऑडियोज़ भेजी जा रही थी वो भी मौजूद हैं। लेकिन इतना वक्त गुजरने के बाद भी, सियासी इतने बड़े उतार चढ़ाव के बाद भी वो कहीं प्रोड्यूस नहीं किया गया। ये ज़ाहिर है कि लोगों के जहन में ज़रूर सवाल आता है कि अगर हुकूमत के पास इतना क्लियर कट एविडेंस मौजूद है और वो बड़े पुरयकीन है इस बात में कि ये इर्रिफ्यूटेबल है और इसको डिनाई नहीं किया जा सकता, ये नाकाबिल तरदीद है और इसके तमाम शवाहिद मौजूद हैं, तो फिर तो बहुत आसान है कि आप उनको कोर्ट ऑफ लॉ में प्रोड्यूस करें, उनके ख़िलाफ़ उनको चार्जशीट करें, उनके ख़िलाफ़ उस मुकदमात चलाए जाएँ, जरा हो, और फिर सज़ाएँ दे दी जाएँ। लेकिन वो मामला अभी तक आगे नहीं बढ़ा, ना वो ऑडियोज़ कभी सामने आई अभी तक, ना वो सबूत जो नाकाबिल तरदीद शवाहिद और सबूत हैं वो सामने आए। अब वो किस वजह से छुपा कर रखे गए हैं, इसकी ज़ाहिर लॉजिक हुकूमत ही बता सकती है। और अभी ये जो दावा है कि फैज़ हमीद ऐसा कुछ करने वाले हैं और उनका वीडियो स्टेटमेंट आने वाला है, ये हुकूमती सर्कल्स में ये चमगोइयाँ चल रही हैं, ये खुसर फुसर जो है वो एक दूसरे के कान में ये वाली बातें चल रही हैं, सियासी ड्राइंग रूम्स में इसके ऊपर गुफ्तगू चल रही है। लेकिन एग्जैक्टली ये दावा, इसको परखने के लिए अगले 50 दिन है, अगले 50 दिन में वाज़ेह हो जाएगा जून से पहले पहले ये वीडियो बयान, मुमकिना मुबैना वीडियो बयान फैज़ हमीद का सामने आता है या नहीं। अगर आ जाता है तो फिर जाहिर है कि ये एक बड़ा भूचाल होगा पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर। अब तक के लिए इतना। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आपके सामने एक बहुत ही अहम कॉलम आज छपा है, उस कॉलम की तफसीलात रखूँगा। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।